अस्सलाम अलैकुम। दोस्तों, वैसे हद हो गई है, यकीन करो हद हो गई है। मैं सुप्रीम कोर्ट का सीनियर वकील हूँ और प्रैक्टिसिंग हूँ। माशाल्लाह मेरी अच्छी खासी प्रैक्टिस है। मैं सुप्रीम कोर्ट जाता हूँ, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, लाहौर हाई कोर्ट, सारी अदालतों में जाता हूँ। छोटे बड़े सारे केस करते हैं। लेकिन आज जिस तरह मरीम नवाज़ और कैप्टन सफदर के ख़िलाफ़ नैब वालों ने दरख्वास्त दी है ना बेल कैंसिलेशन की, कि इनकी ज़मानत कैंसिल कर दी जाए और इनको जेल भेज दिया जाए, मैंने आज तक अपनी वकालत में ऐसी कभी नहीं देखी। मुल्ज़म को जब बेल दी जाती है ना, मुल्ज़म को ज़मानत दी जाती है, तो उसको एक गारंटी मांगी जाती है उससे कि भाई आप अदालत कहती है हम आपको ज़मानत दे रहे हैं, आइंदा अदालत पे आपने हर पेशी में पेश होना है और इसकी गारंटी दो। तो अदालत वो मचल के, जैसे हम कहते हैं ना मचल के, वो 5 लाख के 10 लाख के श्योरिटी बॉन्ड्स, उसको उर्दू में मचल के, इंग्लिश में श्योरिटी बॉन्ड, वो अदालत लेती है कि आइंदा जब भी अदालत आपको बुलाएगी आपने पेश होना है। और जब वो मचल के दे दिए जाते हैं, मुल्ज़म को छोड़ दिया जाता है। जब अदालत में कोई मुल्ज़म पेश नहीं होता और अदालत कहती है जी कि मुल्ज़म पेश नहीं हुआ, तो उसकी ज़मानत कैंसिल कर दी जाती है। और जो वो श्योरिटी बॉन्ड और मचल के दिए गए थे ना, उसमें से जितने की भी हो, 50 लाख की हो, 5 लाख की हो, 10 लाख की हो, तो वो जो ज़ामिन होता है उसकी से पैसे लिए जाते हैं कि भाई आपने ज़मानत दी थी, या तो उनको लाओ, मुल्ज़मों को लाओ, या फिर पैसे दो। तो उससे वो पैसे लिए जाते हैं, उसकी कार्रवाई की जाती है। सिर्फ एक होता है कि मुल्ज़म अदालत में पेश ना हो, या दूसरा तरीका क्या होता है कि एक मर्डर केस का कोई मुल्ज़म है, उसकी ज़मानत हो गई है, तो उसने बाहर निकल के अपनी ज़मानत को मिसयूज़ ये किया है कि उसी पार्टी से दोबारा जाके लड़ाई की है, उनके घर पे फायरिंग की है, किसी को ज़ख्मी किया है। तो ये दूसरा तरीका है मुल्ज़म की ज़मानत मिसयूज़ करने का, यानी एक गैर हाजिर होना और एक दूसरों के साथ लड़ाई करना। तो आज बात खुल के सामने आ गई है ना कि मरियम की लड़ाई क्या है। इनको ये इन्होंने जो वहाँ पे बताया है, इन्होंने जो इल्ज़ाम लगाए हैं, इन दो में से कोई इल्ज़ाम नहीं है। ना मरियम गैर हाजिर हुई है और ना मरियम ने ऐसी कोई नैब के हवाले से कोई ऐसी बात की है कि उसका जो मुद्दई है उनके ऊपर कोई ऐसी बात की है। ठीक है, मरियम एक सियासी पॉलिटिकल पार्टी की लीडर हैं, पाकिस्तान की सबसे बड़ी पार्टी की लीडर है। वो जहाँ भी जाती हैं, चाहे पेशी हो, जनाजा हो, कोई खुशी हो, गमी हो, अखबारी नुमाइंदे, टीवी वाले सारे पहुँच जाते हैं कि मैडम जी बताओ इसके बारे में क्या है इसके। और ये पूरी दुनिया में है, ये कोई पाकिस्तान में पहली दफ़ा नहीं हुआ कि मरियम नवाज़ ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी या मरियम नवाज़ ने कोई टीवी इंटरव्यू अदालत में आते हुए दे दिया। तो उसमें लिखा क्या गया है कि मरियम नवाज़ अदालत को क्लब बना लेती हैं, प्रेस क्लब, और वहाँ मज़े उड़ाती हैं। भाई अदालत के अंदर तो चिड़ी पर नहीं मारती। मैं खुद वहाँ पेश हुआ हूँ कितनी दफ़ा मरियम नवाज़ के केस में। वहाँ तो ये तो उन्होंने एक किस्म की उस जज की तौहीन कर दी है कि भाई जज के होते हुए मरियम अदालत को कोई अहमियत नहीं देती और जज देखता है और जज सारा कुछ करता है। बिल्कुल गलत, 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 बिल्कुल गलत। अलबत्ता उनको तो खटकती है ना, मरियम ही तो खटकती है ना भाई। जुनैद सफदर और मरियम, ये दो ही तो खटकते हैं, और तीसरा नवाज शरीफ है जो बाहर बैठे। अब आपको पता है कि नवाज शरीफ बाहर गए हैं, वो अदालत में पेश नहीं हुए, तो उनके केस को अलहदा कर दिया गया है और उनकी ज़मानत वगैरह सारी कैंसिल कर दी गई है। ठीक है, अब मरियम नवाज़ ने प्रेस टॉक की है, प्रेस बातें की हैं,
اور انہوں نے کہا جی کہ مریم نواز صاحبہ نے خیال نہیں کیا، ہائی رینک کی باتیں، ہائی رینک والے کے خلاف باتیں کی ہیں۔ اصل بات یار کیوں نہیں بتاتے؟ اور نائب والوں اصل بات کیوں نہیں بتاتے؟ اصل بات نکا اور نکے دا ابا، بس انہوں نے جنرل فیض حمید کا نام لے کے باتیں کی ہیں، جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے حوالے سے باتیں کی ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ جی جنرل فیض حمید صاحب کو بلاؤ اور یہ عدالت میں بیان حلفی دے کہ جو ان کے اوپر الزام لگے ہیں وہ جھوٹے ہیں۔ جب وہ پارٹی بنے ہوئے ہیں تو وہ باتیں مریم نے کی ہیں، اور یہی ان کے لیے پھر کافی ہے نا اسی بات کے لیے۔ تو آیا ہوگا فون کہ جی انہوں اندر کرو، تو یہ بات ہے۔ کوئی مریم نے قانون کی خلاف ورزی نہیں کی، میں سینئر وکیل کے طور پہ یہ کہہ رہا ہوں۔ سیاسی باتیں کرنا کوئی منع نہیں ہے، منع نہیں ہے، کوئی ایسی بات نہیں کی۔ بلکہ میں تو حیران ہوں، مریم نواز صاحبہ جب پیچھے ان کے جنید صفدر کے شادی تھی یا نکاح تھا، تو میں نے مریم نواز صاحبہ کو مشورہ دیا کہ آپ باہر جائیں، آپ کو یہ باہر نہیں روک سکتے، آپ نے ضمانت دی ہوئی ہے، ضمانت دیا ہوا ہے، مچل کے دیے ہوئے ہیں، سارا کچھ دیے ہوئے ہیں، آپ جا سکتی ہیں باہر، اپلائی کریں۔ لیکن انہوں نے نہیں کیا سر جی، یہ اپنی سستیاں بھی ہیں ان کی۔ اب ان کو یہ چاہیے، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بیل کینسلیشن جو انہوں نے دی ہے، اس کا تو خیر وہ دی ہے انہوں نے، لیکن اصل لب لباب یہی ہے کہ جو پچھلی تاریخ پہ مریم نواز صاحبہ نے قوم کو حقیقت بتائی ہے اور جسٹس شوکت عزیز صدیقی کی باتیں بتائی ہیں، وہ کوئی جرت مند بندہ جو ہے نا وہ نہیں کر سکتا، اور یہ جرم ہے جی، یہ مس یوز ہے۔ یہ کس طرح کا مس یوز ہے بھائی؟ وہ سیاست چھوڑ دیں، ان کے اوپر پابندی لگی ہوئی ہے۔ آپ نے تو پابندی لگائی ہوئی ہے نواز شریف کے اوپر، نواز شریف ٹی وی پہ نہیں آ سکتے، یہ بھی آپ کی اللیگل ساری اپنی گھریلو پیداوار چیزیں ہیں کہ نواز شریف جی ٹی وی پہ نہیں آ سکتا، کیوں؟ لیکن نون لیگ والوں نے اس کو چیلنج نہیں کیا۔ ان کی اتنی خامیاں ہیں نا نون لیگ والوں کی، میں آپ کو کیا بتاؤں۔ ان کو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ عوام کے پاس کیوں نہیں جا رہے؟ کیوں نہیں عوام کے پاس یہ جاتے؟ عوام کے پاس جائیں لیکن یہ نہیں جاتے سر جی۔ میں یقین کرو ان کو کہہ کے مشورے دے کے تھک گیا، نون لیگ کو مشورے دے کے تھک گیا ہوں میں۔ یہ ان کو کوئی وہ ہوتا ہی نہیں ہے۔ اب جو مریم نواز صاحبہ کی وہ آئی ہے، یہ ساری چیزیں مریم نواز صاحبہ نے اس دن پریس کانفرنس میں کی ہیں، اور انہوں نے اپلیکیشن ایک عدالت میں دی ہے، یہ ساری باتیں کی ہیں، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ میں بتاتا ہوں اس کا فائدہ تب ہوتا کہ مریم نواز صاحبہ یہاں پہ درخواست دیتی کہ جناب یہ میرا کیس چل رہا ہے، میرا ٹرائل چل رہا ہے، اور اس کو ٹرائل کا حصہ بنایا جائے، اور مجھے اس سے جناب وہ بری کیا جائے 561 کے تحت۔ اب کیس میں کوئی جان نہیں ہے، یہ جو ارشد جج نے ویڈیو دی ہے اس کے اوپر جو نا کر کے یہ کارروائی کی جائے، لیکن انہوں نے سمپل وہ درخواست دی ہے یہ چیزیں بتانے کے لیے عدالت کو، تو یہ درخواست نہیں دی کہ میرا جو ہے نا فوری طور پہ جو ہے نا اپیل لگا کے تو اس کو کیا جائے۔ پہلے تو انہوں نے 10 پیشیاں لیں، بغیر کسی وجہ کے پیشیاں لیتے رہے، یہ ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں آپ کیوں کرتے ہیں جو نہیں کرنی چاہیے؟ اور یہ جو آج انہوں نے نیب والوں نے درخواست ضمانت دی ہے نا کہ جی مریم نواز کو اور کیپٹن صفدر کو اندر کیا جائے، انشاءاللہ تعالی یہ خارج ہوگی، لیکن ان کو بھی چاہیے کہ یہ عوام کے پاس بھی جائیں، یہ عوام کے پاس بھی جائیں کہ کیا پریس کانفرنس کرنا منع ہے؟ اب تو مریم نواز کی بھی آدھی پریس کانفرنس نہیں دکھاتی۔ اس دن مریم نے اسی دن کہا تھا کہ میں یہ نام لے رہی ہوں جنرل فیض حمید کا، مجھے پتہ ہے کہ آپ نے ادھر بیپ لگا دینی ہے اور یہ نہیں لگانا، اور وہ نہیں لگاتے، اتنی سی دکھاتے ہیں بس۔ جہاں ان کا نام آئے، آپ نے کوئی نام سنا ٹی وی کے اوپر؟ نہیں نہ سنا۔ آپ نے جنرل فیض حمید کا نام مریم نواز کے منہ سے ٹی وی پہ نہیں سنا، وہاں وہ بیپ لگی ہوئی ہے۔ تو یہ کوئی جمہوری ملک نہیں ہے، یہاں مارشل لا لگا ہوا ہے، عمران خان نے لگایا ہوا ہے مارشل لا، ٹھیک ہے جی، عمرانی مارشل لا۔ تو یہاں پہ کوئی کسی کو بولنے کا حق نہیں ہے۔ انہوں نے
گفتگو کرنے کی، کاروبار کرنے کی، تحریر کی، تقریر کی، سب آزادیاں چھینی ہوئی ہیں، اور جس کی زندہ مثال ہے حامد میر صاحب. ٹھیک ہے جی. تو یہ جو انہوں نے نیب نے آج بہانے کیے ہیں نا، میں بطور وکیل آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ان کو ہیوی جرمانہ ہونا چاہیے کہ انہوں نے مریم نواز کی ضمانت کینسل کی جو درخواست دی ہے، درخواست بھی خارج ہو اور ہیوی جرمانہ بھی ہو. یہ کوئی ایسا جرم نہیں ہے جو مریم نواز نے اپنی ضمانت کا مس یوز کیا ہو، یہ کوئی ایسا یہ نہیں ہے، قانون میں کوئی اس کی حیثیت نہیں ہے بالکل. ہاں جی، بس نکے دے ابا دا نام لیا ہے، اے جرم ہے، اے دے جرم ہے تو انہوں پتہ ہے اے جرم ہے، باقی قانونی لحاظ سے مریم نے کوئی کچھ غلط نہیں کیا.